अपनी मारुजात जो है वो أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي مؤمنين میں چودھری نشان علی درخواست گزار ہوں کہ آپ نے ایک بہت بڑا کارنامہ چکوا کے لوگوں نے انجام دیا ہے جعفر جتوئی صاحب سے میری کوئی بلہ بلہ دشمنی نہیں ہے جو کچھ بھی کیا ہے